حضرت آئے چپ کر یہ مختلف منرل واٹرز جو مارکیٹ میں مل رہے ہیں جس میں برانڈیڈ نیسلے اور ایکوا ہے یہ بھی ہمارے سامنے رکھے ہوئے ہیں جنہیں ہم ٹیسٹ کر رہے ہیں کیونکہ کمپلینز یہ آئی ہیں کہ یہ جتنے بھی پانی ہیں یہ سب خراب ہیں ان کی کوالٹی درست نہیں ہے یہ آپ دیکھیں ایک مشین ہے جس سے یہ چیک کیا جا رہا ہے ایک طرف پہلی طرف نیسلے دوسری طرف ایکوا ہے اور اب ہم یہ چیک کریں گے کہ ان پانیوں کی کوالٹی کیا ہے کیونکہ جب ان کو پہلی دفعہ ٹیسٹ کیا گیا تو یہ معلوم ہوا کہ عام جو لائن کا پانی ہے جب اس کو ٹیسٹ کیا جائے تو وہ بھی اسی طریقے سے اس کی شکل نکلتی ہے یہ دیکھیں مشین اپنا کام کر رہی ہے اور اس کے اندر جو منرلز ہیں یہ مشین ان منرلز کو پھاڑتی ہے تو لائٹ براؤن سا کلر آتا ہے جو ظاہر ہے کہ اس کا منرلز کا ہوتا ہے لیکن جب یہ بلیک ہوتا جائے گا یا زیادہ ڈارک ہوتا جائے گا تو اس کا مطلب ہے کہ اس پانی کی کوالٹی درست نہیں ہے یہ جیسا کہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ رائٹ سائڈ پہ جو نیسلے کا پانی ہے وہ بہت زیادہ بلیک ہوتا جا رہا ہے اور انتہائی گندا نظر آ رہا ہے جبکہ لیفٹ سائڈ پہ جو ایکوا کا پانی ہے وہ قدرے صاف ہے اور اس کا کلر ابھی تک جو ہے وہ اتنا براؤن یا بلیک نہیں ہوا ہے اس کی اعلیٰ پیمانے پہ ہم تحقیقات کرائیں گے لیکن فی الحال ایک چھوٹے سے یہ ایکسپیرینس کے ذریعے جو دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ہاں جو یہ بیماریاں پھیل رہی ہیں یہ جتنے بھی کام ہو رہے ہیں اور بڑے بڑے لیبلز لگا کے یہ کام ہو رہے ہیں اب آیا کہ یہ کمپنیز خود کر رہی ہیں یا یہ جعلی پروڈکٹ مارکیٹ میں یہ کام حکومت کا ہے اور ان کمپنیز کا ہے کہ وہ چیک کریں لیکن جو تجربہ اس وقت یہ سامنے آ رہا ہے یہ ثابت کر رہا ہے کہ ہم سب کو زہر دیا جا رہا ہے یہ دیکھیں کتنا بلیک ہوتا جا رہا ہے یہ میرا خیال ہے یہ ایکوا بھی بلیک ہونا شروع ہو گیا نہیں یہ اوپر میں لایا ہوں یہ دیکھیں یہ یہاں سے پتہ لگتا ہے کہ ایک کوک ہے تو ایک ایپل سٹ رہا ہے یہ پوزیشن ہے یہ جو آپ کو کوک ٹائپ کا نظر آ رہا ہے یہ ہے نیسلے جو یہ نظر آ رہا ہے یہ ہے ایکوا فینا یہ بوتلیں جعلی بھی ہو سکتی ہیں مارکیٹ میں یہ کام ہو رہا ہے لیکن جیسا میں نے پہلے کہا کہ اب یہ پتہ کرنا حکومت کا کام ہے